बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, WT न्यूज़ के नेटवर्क से मैं हूं एजाज भट्ट। नाजरीन, जो महंगाई की इस वक्त सूरत हाल है वो आप सबके सामने है और हमारी गवर्नमेंट की ये हालत है कि गवर्नमेंट ने महंगाई से अवाम की तवज्जो हटाने के लिए इमरान खान, साइफर और 9 मई के वाक़यात के पीछे कौम को लगाया हुआ है। और जो महंगाई की तरफ हुकूमत की किसी किस्म की कोई तवज्जो नहीं है। बस तवज्जो इतनी है कि 9 मई, इमरान खान और दीगर मामला। तो महंगाई, ये वही हुकूमत है नाजरीन जिसके लिए बिलावल ने मार्च किया, जिसके लिए मरियम नवाज ने मार्च किया, जिसके लिए हमजा शहबाज ने मार्च किया, इस महंगाई के खिलाफ, इस महंगाई को खत्म करने के लिए। जबकि आज देख सकते हैं कि हमारी जो GDP ग्रोथ है वो 0 से भी कम हो चुकी है, 6 पे ये तरक्की कर रही थी और हर बंदा तकरीबन बरसरे रोजगार था। और महंगाई तो थी लेकिन ऐसी नहीं थी कि इंसान अगर 1000 रुपए की दिहाड़ी लगा जाए तो 1800 रुपए के उसके अखराजात हों दिन के। तो आज इसी महंगाई पे मौजू पे बात करने के लिए मैंने दावत दी है ज़िया ताहिर एडवोकेट साहब को, हल्का PP2 हसन अब्दाल से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। ज़िया सर, सबसे पहले तो आपसे मेरा सवाल है, आपको याद होगा कि अपोजिशन ने महंगाई मार्च किया था और मुख्तलिफ तरह के जो यूट्यूबर्स थे या सोशल मीडिया होल्डर्स थे वो माइक उठा के अवाम के सामने जाते थे और महंगाई महंगाई का रोना रोते थे। और आज आपसे मेरा सवाल है कि वो अपोजिशन जो अब गवर्नमेंट बन चुकी है वो लोग कहाँ गए हैं, या वो लोग जो माइक उठाकर लोगों के पास जाते थे कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में अवाम तो भूखी नंगी मर चुकी है, वो लोग इस वक्त कहाँ गायब हुए हैं? सबसे पहले मैं WT न्यूज़ का हमेशा से पहले तो शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपके जरिए मैं अवाम उन्नास से मुखातिब होता हूँ। मीडिया एक ऐसा सोर्स बन चुका है कि रोजाना मुझे सैकड़ों हजारों लोग जो हैं वो एक तो पब्लिकली मिलते हैं और दूसरा सेकेंडली आपके इंटरव्यूज के जरिए मेरा एक अच्छा पैगाम लोगों की तरफ जा रहा है, उसके लिए मैं आपका बतौर खास शुक्रिया अदा करता हूँ। जी सर। अब मैं आता हूँ आपके क्वेश्चन की तरफ कि वो लोग कहाँ जा चुके हैं। सर, मामला ये है भट्ट साहब, उन लोगों से क्या गिला उस आदमी से हो जिसको अवाम से किसी भी किस्म का कोई लेना देना हो। एक ऐसी गवर्नमेंट, एक सरमायादारों का तबका जो कि पाकिस्तान पर हुकूमत ही सिर्फ इस वजह से करता है, या मैं इसको मजीद अगर कंसाइज करूं कि जो कि पाकिस्तान आते ही सिर्फ इस नीयत से हैं कि इस दफा जाते हैं 4-5 साल का, तकरीबन 5 साल का सीजन लगाते हैं और सीजन लगा कर फिर कहीं बाहर आ जाएंगे। उन लोगों को गर्ज ही नहीं है कि पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान के जो पब्लिक है उसको कितनी परेशानियां, कितनियां कैसे बीमारियों, कैसे मसाइब से गुजरना पड़ रहा है। उन लोगों पर तो गिला ही नहीं है और मैं उन लोगों पर भी गिला नहीं करूंगा। मैं अपने आप को, मैं अवामुन नास को इसका मोरद इल्जाम ठहराता हूं कि हमें ऐसा सियासी शऊर दिया ही नहीं गया, या अगर कोई आदमी देने की कोशिश करता है तो उससे ऐसा सियासी शऊर लिया ही नहीं गया कि इन सियासी जो ज़ुआमा, सो कॉल्ड ज़ुआमा है हमारे, उन लोगों को इस बात से गर्ज ही नहीं है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। पिछले दिनों एक इंटरव्यू चल रहा था एक मीडिया चैनल पर और हमारे मुल्क की एक बड़ी हस्ती, मैं तनकीदी सियासत पे एतमाद नहीं करता, एक बड़ी हस्ती इंटरव्यू दे रही थी जिस बार इंटरव्यू को कट किया जा रहा था, यहाँ से लगा दे, यहाँ से निकाल दे। मैं सोशल मीडिया पर ही सुन रहा था। उनको एंकर ने क्वेश्चन किया, जी आपके फलां टाइम पे एक BMW जो है ना फलां जगह पर आपने यूज किया, वो कहती थी मेरी तो BMW रही कभी थी। दिस इज BMW। ठीक है, ये कोई एक, मैं मेहरान कार की बात नहीं कर रहा, मैं सुजुकी की बात नहीं कर रहा हूँ। एक ऐसा आदमी, एक पब्लिक फिगर, पॉलिटिकल फिगर, मैं तनकीद नहीं है मेरी, मैं तनकीदी सियासत पे एतमाद नहीं करता हूँ, लेकिन आप लेवल ऑफ थिंकिंग देखें, डिफरेंस देखें। एक आदमी
BMW यूज कर रहा है और उसको ये नहीं पता कि मेरे असासों में भी इतनी ऐसी गाड़ियां शामिल हैं, और उस आदमी से आप एक अंदाजा लगाएंगे या उस आदमी से एक्सपेक्ट करेंगे कि वो गरीब आदमी का कुछ सोचेगा? ठीक है, ऐसा कभी भी नहीं है। ये हम लोग हैं जिन्होंने सोचना है। मैं लोगों में बैठता हूँ, मैं अपनी एग्जांपल आपको देता हूँ, फिर मैं उन पे सियासी जलसों पे जाऊंगा कि उन्होंने जो मार्च किया, महंगाई मार्च किया, उनका वाहिद पर्पस, उनका सोल पर्पस अवामुन नास तो कभी हमारे सियासी ज़ुआमा का पर्पस रहा ही नहीं। उनका वाहिद पर्पस है हुकूमत, चाहे वो इधर से आती है चाहे वो उधर से आती है, जिधर मर्जी से आती है, हुकूमत हमें मिलनी चाहिए। उसके बाद मुझे आप बताएं, खुदा का खौफ हमें इन सियासी ज़ुआमा को खाना चाहिए। 160 रुपए चीनी जा चुकी है। मैं छोटी सी एग्जांपल आपको देता हूं। पिछले दिनों बहुत बड़ी मुल्क में हमारे जोड़ तोड़ हुए, ठीक हो गया, बड़ी सारी नई पार्टीज आई, एक चीनी का बहुत बड़ा हमारे पास एक नाम है। अभी भी जोड़ तोड़ जारी है इस वक्त दुबई के अंदर। मैं बस लास्ट इस अपने पैराए को कंप्लीट करता हूँ। एक बहुत बड़ा नाम है हमारे पास चीनी के हवाले से। मैं नाम नहीं लेता, मैंने आपको बार बार कहता हूँ कि मैं तनकीदी सियासत पे नहीं करता, वैसे इशारतन बात काफी होती है जिनको समझ आनी चाहिए। चीनी का एक नाम है बहुत बड़ा, जो एक आदमी हमारे मुल्क में शायद सबसे बड़ा उसका सेटअप चीनी का है, वो उस जोड़ तोड़ की बुनियादी कलीद है। वो बंदा, अब उस आदमी को चूंकि बहुत ज्यादा इज्जत और बहुत ज्यादा वो जोड़ तोड़ का बुनियाद बना हुआ है, जो कि इमरान खान साहब का भी, जो कि आपने नाम लिया तो मैं इस वजह से मैं भी नाम ले रहा था, उनकी गवर्नमेंट भी स्टैब्लिश हुई तो उस आदमी ने बहुत ज्यादा ट्रेवल किया था। अब भी वो आदमी चूंकि चीनी के मामलात में बहुत ज्यादा काम कर रहा है, तो चीनी चूंकि वो उसका पब्लिक प्रोडक्ट है, तो चीनी को देखे आप वो कहां तक जा चुकी है। मेरा कहने का मकसद, मेरा बात करने का मकसद ये है कि हमें पाकिस्तानियों को सोचना पड़ेगा कि हम कब तक ऐसे लोगों के साथ चलते रहेंगे जो कि सिर्फ पाकिस्तान को एक कारोबार समझते हैं। कारोबार किया, सीजन लगाया और सीजन लगा के आउट हो गए, फिर अगले आ जाते हैं, वो सीजन लगाते हैं, फिर आउट हो गए। और ये बारियां हैं जो गुज़िश्ता जब से पाकिस्तान बना है, ये बारियां चलती आ रही हैं। तो अगर आप कहें कि इन लोगों ने मार्च किए, मार्च करके इन्होंने गवर्नमेंट ली, मार्च करके लोगों के लिए काम किया, तो इन्होंने लोगों के लिए कभी काम नहीं किया। इन्होंने पहले दिन से आज तक सिर्फ अपने लिए काम किया है। मुझे बताएं, गरीब आदमी, मैं रोज देखता हूँ कि वालिद ने अपने आप को 4 बच्चों को कत्ल किया, फिर अपने आप को गोली मार ली, वालिदा ने अपनी बच्चियों को मारा, फिर अपने आप को जहर दे दिया। कहाँ है हमारी हुकूमत और कहाँ है ये सो कॉल्ड हमारे सियासी ज़ुआमा जो कहते हैं कि हमें आवाम की तकलीफ है? कतई तकलीफ नहीं है और उन पे गिला भी नहीं है। क्यों? हम गलत हैं, हम फिर इनके पीछे जाएंगे। ये आने वाले इलेक्शन है, मैं रोज आता हूँ, रोजाना अपने मसरूफियात से कोशिश निकालता हूँ पब्लिक के लिए टाइम निकले। मैं लोगों को ये समझाना चाहता हूँ कि बस करें ऐसे लोगों के साथ चलना जो कि पाकिस्तान को एक सिर्फ कारोबार समझते हैं। आपने देख लिया है, उन्होंने किए थे ये जो धरने जलसे जो मार्च किए थे, महंगाई मार्च, उसके बाद महंगाई आसमान को लगी हो या वो कभी मुड़ के पूछा तक नहीं उन्होंने आवाम को। तो उन लोगों का मार्च करना सिर्फ और सिर्फ हुकूमत के लिए था। हुकूमत मिल गई और वो अपने काम में लग गए। अवाम जाए वहां जहां की है वहां की रहे, अवाम की कतई फिक्र नहीं। और इसमें बुनियादी रोल हम अवामुन नास का है। हमें सबसे पहले खुद सोचना होगा, फिर हम किसी भी उंगली उठाएं। अच्छा ज़ियातार साहब, आपका उन मरहूमीन के बारे में क्या ख्याल है? वो जो माइक उठाकर इमरान खान के दौर में जब चीनी 80-90 रुपए या 100 रुपए किलो थी और पेट्रोल 150 का मिल रहा था और इसी तरह दीगर चीजें थी, जो माइक लेकर अवाम के पास जाते थे और उन्हें पूछते थे हाँ भाई कैसी सूरत हाल है, तो गवर्नमेंट को, उस वक्त की गवर्नमेंट को बुरा भला कहते थे। लेकिन आजकल वो कहीं भी मार्केट में नजर नहीं आते। सर इसका मैं बेहतर आंसर यही करूंगा कि वो भी मीडिया से तल्लुक रखने वाले लोग हैं और आप भी मीडिया से तल्लुक रखने वाले लोग हैं। तो मेरे ख्याल में, मैं चूंकि तनकीदी सियासत में मैं एतमाद नहीं करता हूँ, जब भी जो भी कोई आदमी काम करे, मैं एक जनरल बात करता हूँ, मेरा एक फलसफा है, मेरी एक सोच है कि कोई भी आदमी काम करे उसकी नीयत रब की जात देख रही होती है। अगर उनकी नीयत ये थी कि गवर्नमेंट को प्रमोट करो,
اور دوسری گورنمنٹ کو ڈیموٹ کرنا. تو وہ ان کا آج آپ دیکھیں کس سینس میں نام لے رہے ہیں کہ وہ اس وقت کس حساب سے کام کر رہے تھے, تو وہ آج وہ ختم ہو چکے ہیں. اگر اس قسم کے لوگ اگر اس نیت کے ساتھ مائک اٹھا کر پبلک کے پاس جائیں گے تو وہ ختم ہو جائیں گے, اور آج وہ ختم ہو چکے ہیں. بات صرف نیت کی ہے. انما الاعمال بالنیات, ہمارے تمام عوامل پہلے دن سے آخر وقت تک نیتوں پر چلتے ہیں, تاکہ جس کا جو کام تھا اس کا رزلٹ اس نے خود دیکھ لیا. اگر نیت غلط ہوگی آپ خود ختم ہو جائیں گے, اگر نیت ٹھیک ہوگی. پھر میں بات عوام الناس پہ لے کے آتا ہوں کہ عوام الناس کو سوچنا چاہیے کہ ایک آدمی جو کام کر رہا ہے اس کی بیسک نیت کیا ہے. اب لوگوں کو اتنا سیاسی شعور آ جانا چاہیے. ہم کب تک ایسے لوگوں کے ساتھ چلتے رہیں گے کہ جو ایک ایسے بندے کو چلاتے ہیں اور پھر میڈیا چینل اور پھر وغیرہ وغیرہ, آپ بھی سمجھتے ہیں ہم بھی سمجھتے ہیں کہ یہ معاملات یہ مائکس والے اور یہ پبلک کے لیے گھومنا کیسا ہوتا ہے. لوگوں کو سمجھنا چاہیے. لوگوں کو میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ لوگوں اب سمجھ جاؤ, اہل پاکستان اب سمجھ جاؤ, اب سمجھ جاؤ کہ یہ ملک پاکستان یہ ہمارا ہے. ہم نے یہاں علاج کرانا ہے, ہم نے یہاں رہنا ہے, ہم نے ہمارے بچوں نے یہاں بڑا ہونا ہے, سب کچھ ہم نے یہاں کرنا ہے. ان پر ذرا سا کچھ آیا یہ ہمیشہ سے باہر جاتے رہے ہیں. ان سب کی نیشنلٹیز آؤٹ ہیں, ان سب کے کروڑوں اربوں خربوں ڈالرز باہر پڑے ہوئے ہیں, انویسٹمنٹس باہر پڑے ہوئے ہیں. یہ تو وقت آنے پر یہاں تک کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے بچے تو پاکستانی ہی نہیں ہے. یہ وقت آنے پر یہاں تک کہہ دیتی ہیں, تو پھر ہمارا ان لوگوں کے ساتھ کیا لینا دینا. آپ نے عوامی شعور کی بات کی, تو عوام تو باشعور ہو چکی ہے. آپ دیکھیں 2018 تک وہی پارٹیاں بار بار حکومت کرتی رہیں, لیکن 2018 میں عوام ایک نئی حکومت کو لے کر آئی تھی. تو یہ جو مہنگائی ہے, جو موجودہ حکومت ہے ہماری, یہ کہتی ہے کہ پچھلی حکومت کا کیا درا ہے, اور پچھلی حکومت کہتی ہے کہ یہ حکومت نا اہل اور نالائق ہے. آپ اس کا ذمہ دار خاص الخاص کیسے سمجھتے ہیں؟ میں خاص الخاص اس کا ذمہ دار خود کو سمجھتا ہوں. میں پاکستانی ہوں, میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں. آپ خود سوچیں. اصل میں آپ کا کوشچن بار بار تنقید کی طرف جاتا ہے, لیکن میری اس طرف نیت نہیں ہوتی کہ میں ویسے جاؤں. فار ایگزامپل دیکھیں, ہم تو صافی ہے نا, ہمارا تو کام ہے نا تنقید برائے اصلاح. میں آنسر کرتا ہوں. میرا تمام آنسر اس نیت تنقید برائے اصلاح پر ہیں. میں سے پچھلی گورنمنٹ پر جاتا ہوں, جو کہ 3.5-4 سال جو گورنمنٹ رہی. مجھے بات بتائیں آپ, عمران خان صاحب کے علاوہ کون سا ایک ایسا آدمی ہے جو کہ دوسری سیاسی جماعتوں سے نکل کر نہیں آیا؟ کون سا ایک نظریاتی آدمی ہے؟ اب عمران خان صاحب خود اپنے نظریے سے ہٹ گئے, انہوں نے وننگ ہارسز اٹھائے. اگر آپ وننگ ہارسز کو اٹھائیں گے تو رزلٹ آپ نے دیکھ لیا ہے. اس کے بجائے آپ وننگ ہارسز نہ اٹھاتے, پچھلے 30-32 سال سے آپ کام کر رہے تھے نا, تو آپ 4 سال اور کام کر لیتے. اقتدار کی بھوک اتنی اچھی نہیں تھی کہ آپ نے اقتدار کو لیا, وننگ ہارسز آپ کو جہاں سے وہ آئے تھے وہ واپس چلے گئے. وننگ ہارسز کی سیاست یہی ہے. آپ نے میں اپنے نظریے پر قائم, اور انشاءاللہ پاکستانی عوام میں اہل علاقہ میں اتنا شعور آ چکا ہے کہ اب نہیں. اور رہی بات عوامی گورنمنٹ کی, عوامی گورنمنٹ اس طریقے سے قائم نہیں ہوتی کہ ایک سلسلہ چلے اور تمام طرف سے جا کے جھنڈے پہنائے جائیں. عوامی حکومت نظریات پر چلتی ہے, قائد اعظم کے نظریات پر, لیاقت علی خان کے نظریات پر, فاطمہ جناح کے نظریات پر. یہ پاکستان ان نظریات پر قائم ہوا تھا, اس کے علاوہ کوئی نظریات نہیں ہے. اس کے علاوہ پارٹیاں اپنے پارٹیوں کے مسائل ہیں, اپنے پارٹیوں کے مختلف نعرے ہیں. کبھی کیا نعرہ آ جاتا ہے, کبھی کیا نعرہ آ جاتا ہے, اور ہم پاکستانی عوام ان نعروں کے پیچھے پاگل ہو جاتے ہیں. اور رزلٹ کیا آ رہا ہے؟ ڈالر کہاں پہنچ چکا ہے؟ مجھے بتائیں کس سیاسی آدمی کو ڈالر کا ایشو ہے؟ مجھے بتائیں یہ سبزیاں فروٹوں کے ریٹس کہاں پہنچ چکے ہیں؟ یہ امیر آدمی کو کیا غرض ہے سبزی فروٹ سے؟ تو مجھے بتائیں مرغی کا ریٹ یہی سوال ہے نا, اس سارے کا ذمہ دار کون ہے؟ پچھلی حکومت کو اس سارے کا ذمہ دار سیاسی شعور, اس سارے معاملے کا ذمہ دار میں پاکستانی ہوں. کہ میں نہیں سمجھتا کہ میرا حق کیا ہے, میں اس حق کو لینے کے لیے آگے نہیں بڑھتا, اور میرے ذہن میں یہ بات بٹھا دی گئی ہے بطور پاکستانی کہ نہیں, یہی وہ لینڈ کروزر والا آدمی, یہی بنگلوں والا آدمی, یہی 10-50 گارڈز والا آدمی, یہی جس سے 10-15 بندے مارے ہوئے ہوں وہ آدمی,
یہ اس ٹائپ کا آدمی ہمارا بڑا ہو سکتا ہے, لیڈر ہو سکتا ہے. میں لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں ایسا نہیں ہے. ہمیں یہ بات کب سمجھ آئے گی کہ ایسا نہیں ہے؟ لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ ملک کے پاکستان میں چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں آپ کو. IMF سے ہم نے قرضہ لیا ہے, پتہ نہیں کتنا کروڑوں اربوں خربوں ڈالر ہم ان سے لے رہے ہیں. ملک کے پاکستان کا ٹکا ٹکا بیچ کے رکھ دیا ہم لوگوں نے. کیا وہ کراچی کا وہ, اور کیا یہ اسلام آباد ایئرپورٹ وغیرہ وغیرہ. ان کو آپ دیکھیں, ان ممالک کے وزرائے اعظم سائیکلوں پر چلتے ہیں کہ نہیں چلتے ہیں؟ صحیح ہے. اور ہمارے وزرائے اعظم, وزیر, مشیر, لوکل لوور طبقے تک کون سی لینڈ کروزرز پر کروڑوں روپے کی گاڑی پر چلتے ہیں. ایک اور چیز, IMF سے ہم نے قرضہ لیا ہے. پچھلے سال نئی لینڈ کروزرز بڑی گاڑیاں ہمارے یہ بیوروکریسی کو دی گئی. میں بیوروکریسی کے خلاف نہیں ہوں, بیوروکریسی کا اپنا کام ہے, بٹ بیوروکریسی سے چونکہ اب انہوں نے آگے جا کے الیکشن میں کام لینا ہے تو تقریباً 23 ارب روپے کی نئی ریوو ماڈل گاڑیاں انہوں نے جا کے بیوروکریسی کو دے دی ہیں. کیوں؟ پچھلے ایک سال کی گاڑی میرے بھی کہیں جانے والے بیوروکریٹس ہیں, اسسٹنٹ کمشنرز ہیں, اس سے اوپر لیول کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے لیول کے لوگ بیٹھے ہیں. کہتے ہیں یار ہم لوگوں کی طرف سے یہ ڈیمانڈز نہیں ہوتی. میرے اپنے بہت اچھے دوست ہیں جو بڑی اچھی پوسٹوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, بٹ حکومت کی آپ سوچ دیکھیں یار, ان لوگوں سے جو کہ کل کام لینا ہے تو یہ لوگ نہیں کرتے. بٹ ان لوگوں کی آپ سوچ دیکھیں, اینگل ہے نا دیکھنے کا, وہ لوگ یہ سوچتے ہیں یار ان لوگوں کو چیزیں دو تاکہ کل ان سے کام لو. یہ نہیں مانگتے. بیوروکریٹس یا پولیس افسران یا یہ لوگ ملک پاکستان کے محب وطن لوگ ہیں, بٹ وہ سیاسی لوگ جو کہ ملک پاکستان پر 5 سال کے لیے کاروبار کرنے آتے ہیں, انہیں ٹکا غرض نہیں ہے کہ لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا. قرض لے کر ہم نے گاڑیاں لینی ہے, بجائے 23 ارب کے ہم گاڑیاں لیتے, کیوں نہ 10 فیکٹریاں ہم کھڑی کر دیتے, 10-50 فیکٹریاں کھڑی کرتے, 10-20-50 ہزار لوگ وہاں پر نوکریوں پہ لگتے, وہاں پر لاکھوں پروڈکٹس بنتی اور کروڑوں اربوں روپے کا زر مبادلہ ہم کماتے. سوچنے کا لیول ہے, چونکہ ان کا ذہن اور طرف ہے. نہیں, ہم نے یہاں 5 سال کاروبار کرنا ہے, ہم نے یہاں انڈسٹری نہیں لگانی. یہ ملک ہی ہماری انڈسٹری ہے, یہ ملک ہی ایسا ہے کہ جس سے ہم نے کما کر اپنے بچوں کو پیر لے کر جانا ہے, اور وہ بچے جن کو وقت آنے پر ہم کہتے ہیں میرے بچے تو پاکستانی ہے ہی نہیں. اچھا زیادہ صاحب, آپ جس طرح بات کر رہے ہیں کہ جو حالات ہیں وہ عوام کے ہیں کہ عوام کو شعور لینا چاہیے, تو آپ کو یاد ہوگا 2018 کے انتخابات میں آپ نے بھی اپنے سیاسی کزن کا ساتھ دیا تھا, اور جب کرونا آیا تھا 2020 میں تو اس وقت آپ کے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اگر کہتے ہیں تو میں بیان چلا کے آپ کو سنوا بھی دیتا ہوں کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے بھی کہا تھا کہ جو اسٹریٹجی پاکستان کی گورنمنٹ نے, عمران کی گورنمنٹ نے اپنائی ہے, اگر اسی کو پوری دنیا فالو کرتی تو دنیا کا جو اس وقت کرونا کی وجہ سے جو حالات ہوئے ہیں یہ حالات کبھی نہ ہوتے. تو کیا آپ اپنے آپ کو اور اپنی پارٹی کو یا اپنے لیڈر کو, پارٹی ہیڈ کو بھی اس بات کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں؟ پھر میں قطعاً اس وجہ سے نہیں کہ میں پاکستان عوامی تحریک کا ممبر ہوں یا ان کی طرف سے الیکٹڈ پرسن ہوں, قطعاً نہیں ٹھہراتا. ہر آدمی کا ایک فرض ہے, جیسے میں فرض ادا کر رہا ہوں, روز ہر لمحہ ہر وقت کوشش کرتا ہوں کہ پبلک کو سیاسی شعور دوں, بالکل اسی طرح سے ڈاکٹر طاہر القادری نے 126 دن کا دھرنا دے کر روز لوگوں کو پڑھا کر اپنی بھرپور ذمہ داری ادا کی, اور پھر ذمہ داری ادا کر کے ختم نہیں کی. میں بتاتا ہوں, ختم نہیں کی. ہم جیسے جوان پیدا کیے, پورے ملک میں ایسے جوان, لاکھوں جوان چھوڑے جو کہ لوگوں کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. پھر ڈاکٹر طاہر القادری کے اپنے 2 بیٹے ہیں, دونوں PhD اسکالرز. ڈاکٹر صاحب کی بیٹیاں ہیں, سب PhD اسکالرز. ڈاکٹر صاحب کا بڑے بیٹا بھی منہاج القرآن انٹرنیشنل یونیورسٹی چلا رہے ہیں, چھوٹے بیٹے بھی یونیورسٹی چلا رہے ہیں. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری نے ملک کو اثاثہ دیا ہے, ملک کو ایسے لوگ دیے ہیں جو کہ آگے لاکھوں لوگ پیدا کر رہے ہیں, جو کہ کل ملک پاکستان کی بھاگ دوڑ سنبھالیں گے. اور یہ باقی لوگوں نے کیا دیا ہے؟ آپ سیاسی بات کرتے ہیں نا, اور یا آپ کہتے ہیں کہ ہاں ڈاکٹر طاہر القادری کا پارٹ کیا ہے یا ان لوگوں نے, ہم نے کیا کیا ہے, دونوں کا تناظر پیش کرتے ہیں. بڑے بڑے سیاسی زعما دیکھیں, ڈاکٹر طاہر القادری کے 2 بیٹے ایک طرف رکھیں اور دوسری طرف تمام سیاسی زعما کے بیٹے رکھیں. آپ ڈاکٹر طاہر القادری کے 2 بیٹوں کے برابر کا ایک بچہ ملا کر ان سب لوگوں کا
मकसद, ये जो सियासी ज़ुआमा इनका मकसद पैसा बनाना और पैसा बना के अपने मामलात सीधे करना, इसके अलावा जरा इनका मकसद नहीं है, कोई ये प्रोडक्टिव काम नहीं कर रहे। डॉक्टर साहब के बेटे, आपने जो कि नाम लिया है तो मैं बताता हूँ, बुक्स लिखते हैं। डॉक्टर साहब के जो छोटे बेटे हैं हुसैन मईउद्दीन, उन्होंने ये वो बाकायदा तौर पर माहिर मुआशियात हैं, वो बताते हैं कि ये किस तरह से पाकिस्तान अगले 5 साल में बाहर आ सकता है। लेकिन ऐसी सियासी बुग़्ज़ो इन्नाद की पट्टी अवामुन नास पर जानबूझकर बांध दी गई है, लोग डॉक्टर साहब को सुने ही ना। सिर्फ डॉक्टर साहब की बात नहीं है, मजहबी जमातों के जो वाकई हुजूर अलैहिस्सलाम के दीन को और इन लोगों को चला रहे हैं, वो लोग सुनते ही नहीं है। क्यों? जानबूझकर उनकी आंखों पर पट्टी बांध दी गई है कि ऐसे लोगों को नहीं सुनना। वो एक शेर का एक मिसरा मुझे याद है कि जुदा होती है सियासत से, इकबाल का, तो रह जाती है तंगेज़ी। हुजूर इस दुनिया के सबसे बड़े सियासी थे, हुजूर से चलाया इस्लाम, और आज हम उस इस्लाम का नाम लेते हैं, वो हुजूर की अकेली जात ने चलाया था। यहूदियों में, ईसाइयों में, तमाम लोगों में। मेरा कहने का मकसद, अपनी बात को क्लोज करता हूँ, कि डॉक्टर ताहिर अल कादरी कतई इस बात के जिम्मेदार नहीं, और वो अब भी काम कर रहे हैं। स्वीडन में इस बात, मैंने आपको पिछले दिनों बताया था कि स्वीडन में कुरान पाक के हवाले से एक इशू हुआ जो कि इंतहाई काबिल मुज़म्मत अमल था। डॉक्टर ताहिर अल कादरी अपनी कोरोना को मसरूफियत से वक्त निकाल कर स्वीडन गए और वहां जाकर अहले कुफ्र को बताया कि ये इस्लाम की ये तारीख ऐसी किताब है जिसको हम कभी नहीं छोड़ सकते। मैं एक छोटी सी बात और करूंगा आपकी इजाजत से, जस्ट वन थिंग। जी। स्वीडन में एक और हमारा मुस्लिम लड़का था, उसने ये हमारे पाकिस्तानी मीडिया पर ये चीज शो नहीं की गई, उसने बिल्कुल उसी तरह से जो मैंने लास्ट इंटरव्यू में आपको बताया था कि अदालती इजाजत से कुरान पाक जलाने की उसने कोशिश की थी, फिर उसने अपना कभी फेल सर इंजाम किया। उसी तरह से एक मुसलमान लड़के ने स्वीडन कोर्ट से इंजील और तौरात को जलाने की इजाजत दी, और वो इंजील और तौरात को जलाने के लिए एक चौक में गया। पूरा इंटरनेशनल मीडिया वहां पर खड़ा हुआ, और वो इंटरनेशनल मीडिया जब अपना पीक, उसने जो टाइम दिया था उस पीक टाइम पे पहुंच के, तो उसने कुरान पाक को निकाल कर दिखाया कि ये कुरान पाक है जो कि तौरात और ज़बूर को कहता है कि ये वाकई नबवी किताबें हैं। उसने नहीं जलाई। डॉक्टर ताहिर अल कादरी वो वाहिद शख्सियत हैं जो उन्होंने जाके लोगों की तरबियत किया, बताया है। और डॉक्टर ताहिर अल कादरी की आप बात करते हैं, कुरान पाक से 5000 टॉपिक्स निकालकर कुरान की इंसाइक्लोपीडिया बनाया है। हर बंदे का अपना लेवल ऑफ वर्क है, वो सिर्फ सियासत नहीं करते, उनका लेवल ऑफ वर्क है कि वो लोग कुफर पूछते हैं कि इस्लाम में क्या है, कुरान में क्या है, ये तो किताब है, वो बताते हैं कि नहीं, दुनिया का कोई टॉपिक आप मुंह से निकालें, डॉक्टर ताहिर अल कादरी ने उनका इंसाइक्लोपीडिया बनाया। बस क्लोज करता हूं अपनी बात। जी। इस दफा ईद मिलादुन नबी पर तकरीबन 60 जिल्दों पर मुश्तमिल अहादीस की कुतुब का इंसाइक्लोपीडिया आ रहा है। ठीक है, ये इससे मुझे बताएं बड़ा काम क्या है। तो इन लोगों को आप कभी भी उनके साथ नहीं जोड़ सकते। हम लोग काम करने वाले लोग हैं, प्रोडक्टिव लोग हैं। इसी तरह से अगर मुल्क, दुनिया के 92 मुल्कों में हम अगर इदारा में नज़्जुल कुरान चला सकते हैं, करोड़ों अरबों रुपए के असासे बचा सकते हैं, बना सकते हैं, चला सकते हैं, तो मुल्क के पास हमारे पास एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, फाइनेंस एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, स्ट्रेटेजिक एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, तमाम चीजें मौजूद हैं। जस्ट लोगों के अंदर सियासी शऊर पैदा करना है ताकि लोग ऐसे लोग ऊपर लेकर आए कि मुल्क पाकिस्तान के जो हकीकी तौर पर वाली वारिस हों। सर ज़ियातार साहब, क्या आपको नहीं लगता कि ये जो बात करते हैं आप और या आपके दूसरे साथी कि हमारे पास एक्सपर्ट मौजूद हैं, फाइनेंस के एक्सपर्ट, इसी तरह दूसरी चीज़ों के, तो ये बात आपकी सिर्फ दावों तक महदूद है? अभी तक आप कोई चीज़ सामने लेकर नहीं आए, अमली कोई चीज़ आपने बताई नहीं, किसी एक्सपर्ट को आप सामने नहीं लेकर आए, किसी टीवी शो में आपका कोई एक्सपर्ट नजर नहीं आ रहा कि वो टेलीविजन पे बैठा और आवाम को बता रहा होता हमारी ये पॉलिसी है, अगर हमारी हुकूमत आई तो हम इस तरह पाकिस्तान की मईशत को ठीक करेंगे। मुझे बहुत ज्यादा खुशी हुई आपके इस क्वेश्चन से। मैं विद एग्जांपल बात, चूंकि अभी हमें गवर्नमेंट नहीं मिली, इस वजह से गवर्नमेंट का मैं उस तरह से स्पेसिफिक आंसर नहीं कर सकता कि हमने प्लान गवर्नमेंट को इस तरह से चलाया है। वो आंसर मैं कर नहीं सकता कि गवर्नमेंट हमें मिली ही नहीं। अब मैं आता हूँ कि फाइनेंस, जी प्लीज, अब मैं आता हूँ कि फाइनेंस एक्सपर्ट हमारे पास किस लेवल के, और आपने पूछा था फाइनेंस एक्सपर्ट्स का।
اب میں صرف آتا ہوں، میں نے آپ کو بتایا کہ چونکہ گورنمنٹ ہمیں کوئی بھی نہیں ملی تو میں گورنمنٹ کے لیول کا آنسر نہیں کر سکتا، چونکہ ہمیں ایک معاملہ ابھی تک ہمارے نظر سے گزرا نہیں ہے۔ اب میں آتا ہوں ایکسپرٹیز کی طرف۔ منہاج القرآن کے پاکستان عوامی تحریک کے دنیا کے 92 کنٹریز سے زیادہ ممالک میں، جس میں امریکہ، برطانیہ، پورا یورپ، انڈیا، انڈونیشیا، مطلب جس ملک کا آپ نام لیں 92 سے زیادہ ممالک میں منہاج القرآن کا سیٹ اپ چل رہا ہے۔ اس تمام سیٹ اپ کا ہیڈ یہ لاہور میں ہمارا مرکز موجود ہے۔ یہ صرف ایک چیز نہیں ہے، منہاج القرآن کے فلاحی کام ہے، اور میں پھر آپ ٹائم دیں گے تو میں ان چیزوں کو ایکسپلین بھی کروں گا، یہ صرف زبانی باتیں نہیں ہیں۔ جی کام مثلا میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں۔ حسن عبدال میں پچھلے دنوں کچھ عرصہ پہلے ہم نے 10 بچیوں کی شادی کرائی، بالکل فی سبیل اللہ۔ مجھے آپ بتائیں ایک بچی کی شادی میں کتنا خرچ ہوتا ہے؟ بالکل اس طرح سے ہم نے 10 بچیوں کی تمام سامان جہیز کے تمام سامان جہیز ان کو دیا، جو کہ ایک پارٹی سے شروع ہو کر ان کے بیڈ تک اور ان کی ضروریات زندگی کی ایک چیز شامل تھی، ان سے 1 روپیہ بھی ہم نے نہیں لیا۔ یہ صرف حسن عبدال پہ نہیں ہوتا، ہر سال واقع میں تقریباً 20 سے 30 کے اراؤنڈ بچیوں کی شادیاں ہوتی ہیں۔ صرف ایک فلاحی کام میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر 20 سے 30 بچیوں کی اگر ہم شادیاں کراتے ہیں تو آپ کو کیا خیال ہے کہ تقریباً 50 60 70 لاکھ کے اراؤنڈ خرچہ ہوگا کہ نہیں؟ یہ صرف حسن عبدال اور ربا کی ایگزامپل دیا۔ پورے ملک میں آپ سوچ لیں کتنی تحصیلیں ہیں، اور اس کے علاوہ پوری دنیا میں ہم یہ کام کرتے ہیں، تو آپ کیا اس کی تخمینہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا کام ہوگا؟ 1 چیپٹر۔ 2nd چیپٹر ڈاکٹر طاہر القادری نے پتہ نہیں کتنی ہزاروں بکس لکھی ہیں، ہر بک کی رائلٹی ہوتی ہے، ڈاکٹر صاحب کی رائلٹی وغیرہ نہیں لیتے، وہ دیٹ از پرسنل ایشو، لیکن پوری دنیا میں وہ بکس سرکولیٹ ہوتی ہیں، ہر لینگویج میں ان پر کام ہو رہا ہے۔ اس تمام کا ہیڈ آفس لاہور میں ہمارے فائنانس ایکسپرٹ سنبھالتے ہیں۔ 2nd 3rd ڈاکٹر صاحب نے ہزاروں چیپٹرز پر، ہزاروں موضوعات پر ہزاروں لیکچرز دی ہیں، جس میں فلکیات سے لے کر دنیات سے لے کر معاشیات سے لے کر سیاسیات اور ہر چیز شامل ہے، جو کسی چیز کی صورت میں بکتے ہیں۔ آپ اس کا تخمینہ آپ لگا سکتے ہیں، کروڑوں اربوں روپے کا وہ ہوتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ ہمارے سکولز ہیں، پروجیکٹس ہیں، ہر تحصیل میں، ہر گاؤں UC لیول تک ہمارے سکولز موجود ہیں۔ ڈیفینیٹلی اسکول کے بچے کی فیس کتنی ہے میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں، کم از کم 4-5 ہزار روپے آپ کے اسکول کے بچے کی فیس ہوگی۔ آپ اس کو کیلکولیٹ کریں، پھر ایک تحصیل، پھر ایک ضلع، پھر ایک صوبہ، پھر ایک ملک، اور پھر 92 ملک ہیں، وہ آپ تخمینہ لگا سکتے ہیں۔ یہ کروڑوں کھربوں اربوں خربوں ڈالرز ہیں، اور وہ سنبھال کون رہے ہیں کہ جو آپ کا پچھلا کوشچن تھا وہ ڈاکٹر طاہر القادری کے بیٹے اور فائنانس ایکسپرٹ سنبھال رہے ہیں، جو خربوں ڈالرز پر ہے یہ تمام تخمینہ۔ تو یہ چیزیں، یہ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس کے علاوہ کافی ساری اور ایسی چیزیں جو کہ ہمارے پروجیکٹس ملک پاکستان اور پوری دنیا میں چلتی ہیں۔ تو یہ وہ فائنانس ایکسپرٹس ہیں جو کہ اگر پوری دنیا کے 92 ملکوں کے فائنانس کو اگر سنبھال سکتے ہیں تو ملک پاکستان کا فائنانس خربوں ڈالرز پر تو محیط ہی نہیں ہے، ہمارا تو بجٹ ہی بہت چھوٹا سا ہوتا ہے۔ پھر ہم خود پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ کو کوئی بھی طریقے پاکستان عوامی تحریک کا کوئی بندہ کبھی غلط بیانی کرتا ہوا، بدزبانی کرتا ہوا، کوئی منہ سے غلط بات کرتا ہوا، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، کسی میڈیا پر غلط بات کرتا ہوا آپ کو نہیں نظر آئے گا۔ کہیں پر آپ چیک کر لیں، تربیت یافتہ اور اچھی بات کرے گا۔ تو میرا کہنے کا مقصد کہ ہم نے پاکستان عوامی تحریک نے یہ پاکستان فائنانس ایکسپرٹس کی اسٹریٹجی، یہ اگر میں 5 پروجیکٹس جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، دنیا میں 5 پروجیکٹ چلانا 92 ملکوں میں کیا آسان کام ہے؟ بالکل ٹھیک ہے۔ سرکولیشن ہم نہیں سنبھال سکتے تو آپ سوچیں کتنا اسٹریٹجک ورک ہوگا۔ ٹھیک ہے زیادہ میں تو سر آپ کی پارٹی کو یہی مشورہ دوں گا کہ اگر آپ کے پاس فائنانس کے ایکسپرٹ ہیں جو اس ملک کی معیشت کو ٹھیک کر سکتے ہیں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ عوام کے پاس جائیں، میڈیا اور سوشل میڈیا آپ کے پاس ایک اچھا نیٹ ورک موجود ہے، اس کے ذریعے آپ جائیں، لوگوں تک اپنی بات پہنچائیں، تب ہو سکتا ہے کہ جو عوام باشعور ہو چکے ہیں آپ کی بات کو سمجھیں اور آپ کو آگے لے کر آئیں۔ ضیاء طاہر صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، آپ نے عوامی تحریک پاکستان کے رہنما ضیاء طاہر ایڈوکیٹ صاحب کی بات سنی، اور امید یہی ہے کہ نوجوان اگر آگے آئیں تو ہو سکتا ہے ہماری ملک کی معیشت بہتر ہو جائے، نہ کہ ہم لانگ مارچ کرنے والوں کے پیچھے چلیں، لانگ مارچ کر کے ہم اس مہنگائی کو ختم کریں گے۔ لانگ مارچ سے مہنگائیاں ختم نہیں ہوتی، ہاں اپنے کیسز جو ہیں سیاستدانوں کے وہ ضرور ختم ہو جاتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔